کبھی تو خواب میں آ جائے یا رسول اللہ، کبھی تو خواب میں آ جائے یا رسول اللہ، میری بھی نیند سنور جائے دو گھڑی سنور جائے دو گھڑی کے لیے، میری بھی نیند سنور جائے دو گھڑی کے لیے، میری بھی نیند سنور جائے دو گھڑی کے لیے، کبھی تو خواب میں آ جائے یا رسول اللہ، کبھی تو خواب میں آ جائے یا رسول اللہ، کبھی تو خواب میں آ جائے یا رسول اللہ، کبھی تو خواب میں آ جائے یا رسول اللہ، میری بھی نیند سنور جائے دو گھڑی کے لیے، میری بھی نیند سنور جائے دو گھڑی کے لیے، بنی ہے ساری خدائی، بنی ہے ساری خدائی میرے نبی کے لیے، میرے نبی کے لیے، نبی کی نعت سہارا، نبی کی نعت سہارا سہارا ہے زندگی کے لیے، بنی ہے ساری خدائی، بنی ہے ساری خدائی، حضور روئے ہے امت کے واسطے جیسے، حضور روئے ہے امت کے واسطے جیسے، حضور جیسے حضور روئے ہیں امت کے واسطے جیسے، حضور روئے ہیں امت کے واسطے جیسے، حضور روئے ہیں امت کے واسطے جیسے، ہے کون رو زمانے میں یوں کسی کے لیے، اے کون روتا زمانے میں یوں کسی کے لیے، اے کون روتا زمانے میں یوں کسی کے لیے، اے کون روتا زمانے میں یوں کسی کے لیے، ہے کون روتا زمانے میں یوں کسی کے لیے، میرے تو آپ ہی سب کچھ ہے یا رسول اللہ، میرے تو آپ ہی سب کچھ ہے یا رسول اللہ، میرے تو آپ ہی سب کچھ ہے یا رسول اللہ، میرے تو آپ ہی سب کچھ ہے یا رسول اللہ، میرے تو آپ ہی سب کچھ ہے یا رسول اللہ، میں جی رہا ہوں زمانے میں آپ ہی کے لیے، میں جی رہا زمانے میں آپ ہی کے لیے، میں جی رہا ہوں زمانے میں آپ ہی کے لیے، میں جی رہا ہوں زمانے میں آپ
ही के लिए, मेरे तो आप ही सब कुछ है या रसूल अल्लाह, मेरे तो आप ही सब कुछ है या रसूल अल्लाह, मेरे तो आप ही सब कुछ है या रसूल अल्लाह। मैं जी रहा हूँ जमाने में आप ही के लिए, मैं जी रहा हूँ जमाने में आप ही के लिए, मैं जी रहा हूँ जमाने में आप ही के लिए। ना जाने ते पम सोयम का हाल क्या होगा, ना जाने ते पम सोयम का हाल क्या होगा, ना जाने ते पम सोयम का हाल क्या होगा, ना जाने ते सजदे संभाल रखे हैं, सजदे संभाल रखे हैं, सजदे तेरी गली के लिए, संभाल रखे हैं, सजदे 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 तेरी गली के लिए, तेरी गली के लिए आका, तेरी गली के लिए संभाल रखे हैं, सजदे संभाल रखे हैं, सजदे तेरी गली के लिए, तेरी गली के लिए, तेरी गली के लिए, तेरी गली के लिए संभाल रखे हैं, सजदे संभाल रखे हैं, सजदे संभाल रखे हैं, सजदे तेरी गली के लिए।